بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان is the month of change. Okay, let's talk about another initiative which you can take in this month. اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر. اللہ تعالیٰ کا ذکر دل کا سکون ہے, اللہ تعالیٰ کا ذکر روح کی زندگی ہے, اور اللہ تعالیٰ کا ذکر انسان کی شخصیت کا عروج اور کمال ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. جو انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے وہ زندہ ہے, اور جو انسان اللہ کا ذکر نہیں کرتا وہ مرتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. خبردار, اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے. سبحان اللہ, الحمد للہ, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, یہ چھوٹے چھوٹے جملے جن کو ہم معمولی سمجھتے ہیں, رسول اللہ نے فرمایا سبحان اللہ تملأ المیزان. یہ سبحان اللہ, یہ ایک کلمہ کل قیامت والے دن میزان پہ بھاری پڑ جائے گا. فرمایا کہ سبحان اللہ والحمد للہ تملأ ما بین السماوات والارض. انسان اپنی زبان سے سبحان اللہ کہتا ہے, الحمد للہ کہتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں اتنی نیکیاں ڈال دیتے ہیں جتنا زمین اور آسمان کا خلا ہے. ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور فرمانے لگے, یا نبی اللہ, اگر میں اپنی دعا میں صرف آپ پر درود ہی پڑھوں اور درود کا ہی ذکر کروں تو مجھے کیا حاصل ہوگا؟ رسول اللہ نے فرمایا اذن تکفا ہمک ویغفر ذنبک. اللہ تعالیٰ تیری دنیا کی تمام مشکلات کو, تمام مایوسیوں کو دور کر دے گا, اور تیرے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. اس ماہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کے ذکر کا انیشیٹو لیں, اور اپنی روح کو اور اپنے دل کو سکون اور اطمینان بخشیں.